پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کے صدر مخدوم احمد محمود کی میاں شفیع کی رہائش گاہ پر آمد، پیپلز پارٹی کے مقامی رہنماؤں اور چیئرمین سے ملاقات کی۔ آپ کو بتا رہے ہیں خانپور سے، جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کے صدر مخدوم احمد محمود کی میاں شفیع کی رہائش گاہ پر آمد۔ مزید جانتے ہیں ذیشان ڈوگر سے۔ جی ذیشان، بتائے گا کن امور پر بات چیت کی گئی؟ جی بالکل، یہ ضلع میر خان کے سیاسی امور پر یہ گفتگو ہوئی ہے۔ میاں شفیع جو نائب صدر ہیں جنوبی پنجاب کے پیپل پارٹی کے، ان کے ڈیرے پہ یہ رہائش گاہ پہ میٹنگ ہوئی ہے۔ وہاں پہ مقامی سیاسی رہنما ہیں وہ بھی موجود تھے، اور اس میں چیئرمین بھی اس ڈیرے پہ موجود تھے۔ وہاں پہ مخدوم احمد محمود جو ہے چیئرمین سے، اور مقامی جو سیاسی رہنما تھے ان پہ خان پور کی سیاسی صورتحال پہ تبادلہ خیال کیا، اور تمام تر سیاسی صورتحال جانی ہے، اور ٹکٹ کے حوالے سے بھی لائے عمل تیار کرنے کا ایک کہا گیا ہے۔ اس کے بعد مخدوم احمد محمود جو ہے ایک یوسی چیئرمین کے ساتھ جو ہے میاں خلیل ان کے ساتھ ان کے ڈیرے پہ گئے ہیں۔ وہاں پہ عوامی نمائندوں سے خطاب کیا، اور خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا ہے کہ پیپل پارٹی بے شک تحریک انصاف ہے یا نون لیگ ہے، وہ کوئی جو ہے اپنی اکثریت سے کامیاب نہیں ہوگی۔ یہ تمام تر جو پارٹیز ہیں وہ 60 سے 70 کے درمیان سیٹیں لیں گی۔ اس کے علاوہ اگر آزاد امیدوار کی بات کی جائے وہ بھی اس میں الیکشن میں واضح جو اپنا کردار ادا کریں گے۔ پیپل پارٹی جو ہے اس الیکشن کے بعد اپنی حکومت بنائے گی، اور یوسی چیئرمین کا شکریہ ادا کیا، اور دہرانے کا یوسی چیئرمین جام خلیل کی طرف سے دہرانے کا بھی انتظام کیا گیا تھا۔ جی بہت شکریہ ذیشان۔